बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के शो में वेलकम करती हूँ। सो आई एम श्योर कि आज सुबह ही आप सबका जो मूड है वो बहुत ज़्यादा खुशगवार होगा। नॉर्मली होता क्या है कि जब मंडे आता है ना, सो हम सब बहुत ज़्यादा उदास होते हैं। जब एक लॉन्ग वीकेंड के बाद जब आपको मंडे को उठना पड़ता है और काम काज पे जाना पड़ता है, रूटीन का दोबारा से आगाज़ करना पड़ता है, सो सम टाइम इट्स गेट वेरी हेक्टिक। ये आपको बहुत ज़्यादा ये चीज़ जो है ना डाउन करती है, डिसअपॉइंट कर रही होती है। लेकिन आई एम श्योर आज ऐसा नहीं होगा, क्योंकि मौसम जो है लाहौर का वो बहुत ज़्यादा सुहाना है, बहुत ज़्यादा खुशगवार है और मौसम में जो है वो हम कल से ही नुमायाँ तब्दीली देख रहे हैं। एक्चुअली जो जैसे कहते हैं ना, आपको सुबह के औकात में खुनकी फील होना, सर्दी फील होना, वो फील होने लग गया है कल रात से ही। बल्कि मैं अगर कहूँ परसों भी बारिश जो थी वो हुई और कल रात से ही वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। और अभी भी जब मैं ऑफिस आ रही थी सड़कें जो थी वो गीली थी और बारिश जो थी वो हो रही थी। सो येस, राइट नाउ अगर हम लाहौर के टेम्परेचर की बात करें सो इट्स 21 डिग्री सेंटीग्रेड और आज पूरा दिन बारिश की प्रेडिक्शन है। और ये बारिश जो है ये ऐसे लग रहा है ऐलान कर रही है कि यस, विंटर सीजन्स जो हैं उनका आगाज़ हो चुका है। सो मुझे तो पर्सनली वैसे ही विंटर सीज़न बहुत पसंद है, आई एम श्योर कि आप लोग भी मौसम से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। सो वेदर के हवाले से तो यही अपडेट थी। इसी के साथ शो में मज़ीद आगे बढ़ेंगे और आज के शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे आज की टॉप स्टोरीज़ के साथ। सबसे पहले बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की गुड न्यूज़ है और मेरे ख्याल में मोमेंट ऑफ रिलीफ फॉर ऑल द पाकिस्तानीज़ के पेट्रोल और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो वाज़ेह कमी है वो की गई है। गुज़िश्ता रात ये ऐलान किया गया और जब मैंने भी ये ख़बर पढ़ी सो एक तो पहले मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि इतनी ज़्यादा कमी, लाइक 40 रुपीज़ की आपको पेट्रोल में जो है वो कमी देखने को आ रही है। जिसके बाद जो पेट्रोल की नई कीमत है वो 283 रुपये 38 पैसे कुछ इस तरह से हो गई है। और इसी तरह से अगर हम डीज़ल की कीमतों की बात करें तो 303 रुपये पर लीटर के हिसाब से अब आपको जो डीज़ल है वो मिलेगा। सो ये वाज़ेह कमी है और पूरे पाकिस्तानियों के लिए ये एक रिलीफ है ऑब्वियसली। एंड आई एम श्योर एंड वी होप, अभी तो हम श्योर उस तरह से नहीं, लेकिन वी होप के आने वाले दिनों में जो है इसका इम्पैक्ट बाकी चीज़ों पर भी आए और हम महंगाई में और जो बसेस के किराए हैं और इस तरह की चीज़ों में भी थोड़ी सी कमी देखें। सो बहरहाल ये बड़ी एक ज़बरदस्त किस्म की ख़बर थी जो आपके साथ मैंने सोचा शेयर की जाए। इसी के साथ टॉप स्टोरी की तरफ आएंगे और मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहूँगी लियाकत अली ख़ान जो कि पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे। उनकी शहादत को 72 इयर्स जो हैं वो गुज़र चुके हैं। 16 अक्टूबर 1951 में रावलपिंडी के लियाकत बाग में जलसा आम से ख़िताब के दौरान सैयद अकबर नामी शख्स ने लियाकत अली ख़ान को शहीद किया था। और यूँ तारीख़ पाकिस्तान के बड़े अहम रहनुमा कायदे मिल्लत लियाकत अली ख़ान जो थे वो इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। और बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ़ होंगे कि लियाकत अली ख़ान जो हैं उनको कायदे आज़म का जहाँ मज़ार है उसके अहाते में ही दफन किया गया है। तहरीक पाकिस्तान के बड़े एक अहम रुकन भी थे और सियासत में इन्होंने 1926 में अमली तौर पर पार्टिसिपेशन जो थी वो शुरू की और कायदे आज़म के बड़े करीबी समझे जाते थे, बहुत ही बाएतमाद समझे जाते थे। और पाकिस्तान बनाने की जो जद्दोजहद थी, पाकिस्तान हासिल करने की जद्दोजहद, उसमें लियाकत अली ख़ान साहब का बड़ा अहम किरदार, बड़ा कलीदी किरदार जो था वो था। सो आज उनकी शहादत को 72 इयर्स जो है वो गुज़र चुके हैं। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, आपके साथ शेयर करना चाहेंगे कि बॉलीवुड की सुपरस्टार दीपिका पादुकोण की जो फिल्म है, मतलब मेगा थ्रिलर फिल्म अगर हम इसे कहें तो ये कहना गलत ना होगा, लेडी सिंघम और सिंघम अगेन, इसमें उन्होंने अपना जो कैरेक्टर है उसको पब्लिक किया है। इंस्टाग्राम पर उन्होंने पोस्ट शेयर की है और इसमें इस मूवी में वो जो कैरेक्टर एक्चुअली में प्ले कर रही हैं वो एक फ़ीमेल पुलिस ऑफिसर का है और एक्शन में दिखाई देंगी। अच्छा, इस मूवी की अगर हम बात करें तो इसके पहले 4 सीक्वल्स जो हैं वो बन चुके हैं, ये 5वीं मतलब ये इसकी मूवी है और इसमें हमें अक्षय कुमार भी नज़र आएंगे, रणवीर सिंह भी नज़र आएंगे, करीना कपूर भी नज़र आएंगी और दीपिका
शुबिका पादुकोण खुद भी हैं। सो इस हवाले से उन्होंने अपनी कुछ पिक्चर्स जो हैं वो इंस्टाग्राम पर शेयर की हैं। मज़ीद आगे बढ़ेंगे और आपके साथ शेयर करना चाहेंगे ट्विटर की टक्कर पर आने वाली ऐप थ्रेड्स ने अपनी जगह बनाने के लिए कुछ नए फीचर्स का इजाफा किया है। वी ऑल नो कि एक्स मतलब विच वॉज प्रीवियसली नोन एज ट्विटर, अगर हम एक्स की बात करें सो इसके मुकाबले में थ्रेड्स ऐप जो थी इसको लॉन्च किया गया था, लेकिन लोगों का अभी उस तरह से इतना रुझान नहीं है। सो थ्रेड्स जो है वो अपनी इस ऐप में मुख्तलिफ फ़ीचर्स का इजाफा कर रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो ऑडियंस है, ज़्यादा से ज़्यादा सारिफीन, उनको अपनी तरफ मबजूल किया जा सके। और अब की बार जो नए फ़ीचर्स जिनका इजाफा किया गया उसमें ये है कि अगर आप कोई पोस्ट एक्चुअली में पोस्ट कर रहे हैं सो उसमें आपको एडिट का ऑप्शन मिलेगा और इसके साथ साथ आप वॉइस नोट्स जो हैं वो भी इनका भी तबादला आप कर सकते हैं थ्रेड्स के ज़रिए। सो ये दो नए फ़ीचर्स हैं ताकि सारिफीन जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इस ऐप को डाउनलोड करें और इसका इस्तेमाल जो है वो शुरू करें। सो अब एक्चुअली में मुकाबला आने वाले वक्त में ऐसा लगता है कि एक तरफ एक्स होगा यानी कि ट्विटर और दूसरी जानिब आपको थ्रेड्स नज़र आएगा। लेकिन येस, अगर मैं अपनी भी बात करूँ तो मुझे इतनी फ्रेंडली ऐप नहीं लगती थ्रेड्स, और ट्विटर आप जब यूज़ कर रहे होते हैं सो उसका एक ऑब्वियसली अलहदा ही आपको जो है कम्फर्ट मिल रहा होता है। बट एनी हाउ ये तो थी हमारी आज की टॉप स्टोरी। सभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे आज के शो के हाइलाइट्स और आगाज़ करेंगे आज के शो का हेल्थ एंड फिटनेस सेगमेंट के साथ। सो स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, आज के शो की हाइलाइट्स आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। आज शो में सबसे पहले हमने बात करनी है क्या माइग्रेन को कम करने में योगा जो है वो मददगार साबित हो सकता है और माइग्रेन के दौरान किन योगा टेक्निक से जो है वो मदद हासिल की जा सकती है। अच्छा जी, इसके साथ साथ मज़ीद आगे बढ़ेंगे और प्रोग्राम लाहौर पूछता है कि कसूर में बड़ी कार्रवाई, डीसी कसूर की नाहली और बदनीयती की वजह से गरीब सैलाब ज़दगान सामान को तरसते रहे और सामान पड़े पड़े ज़ाया हो गया। इसको भी ये क्या हकाइक है इस स्टोरी के वो भी आपके सामने रखेंगे। फिर हमने आज शो में बात करनी है पाकिस्तान के निज़ाम अदल को लेकर। पाकिस्तान के निज़ाम अदल में क्या खामियां हैं ये भी आज हम डिस्कस कर रहे होंगे और किस तरह से इन लूप होल्स को ठीक किया जा सकता है, दूर किया जा सकता है। और आखिर में आप सबके साथ शेयर करेंगे कि आपका ये जो हफ्ता है ये कैसा रहेगा। तो शो के सेगमेंट में हम आपके साथ शेयर करना चाहेंगे कसूर में बड़ी कार्रवाई की गई है। सैलाब जब आया था जो कि अब गुजरे 3 माह हो चुके हैं, सो उस वक्त सैलाब ज़दगान की मदद के लिए कुछ सामान जो था वो पंजाब हुकूमत की जानिब से वहाँ पर भेजा गया था। कसूर में जो सैलाब ज़दगान थे जिनमें आटा था, दालें थी, चावल थे और जो रोज़मर्रा की ज़रूरत का सामान होता है वो भेजा गया था। और ये सामान जो था वो वहाँ पर डीसी के वेयर हाउस में अभी भी पड़ा हुआ था जब ये कार्रवाई की गई, यानी कि ये सामान पहुँचना था सैलाब ज़दगान तक लेकिन उन तक नहीं पहुँचाया गया। इसमें घपला किया गया। डेफिनेटली ये घपला ही है कि जिसको इस सामान की ज़रूरत है और जिसके लिए सामान भेजा गया है उन लोगों तक सामान ना पहुँचे, बल्कि एक गवर्नमेंट ऑफिशियल ने अपने पास ये सामान जो है उसको महफूज करके रखा हो। बट बहरहाल इस पर कार्रवाई की गई। लाहौर पूछता है कि टीम जिसने ये स्टोरी इसको पिन पॉइंट किया और उसके बाद इस पर कार्रवाई की गई और ये सामान जो था बरामद किया गया। लेकिन ऑब्वियसली अब ये किसी के भी इस्तेमाल में उस तरह से तो नहीं आ सकता। सो ये स्टोरी किस तरह से फाइंड आउट की गई, किस तरह से ये कार्रवाई की गई और मज़ीद क्या क्या चीज़ें वहाँ से बरामद हुई, इस सब पर हम बात करेंगे। हमारे साथ लाहौर पूछता है कि एंकर पर्सन अली हमज़ा इस वक्त शो में मौजूद हैं और साथ ही साथ इस शो के प्रोड्यूसर रेहान खान यूसुफ ज़ई हमारे साथ शो में मौजूद हैं। आई वेलकम बोथ ऑफ यू इन माई शो। सो सबसे पहले अली, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। इस स्टोरी का बैकग्राउंड क्या है, थोड़ा सा वो एक्सप्लेन करते हैं कि ये 3 महीने पहले का सामान था, क्यों नहीं पहुँचाया गया और डेफिनेटली आप तक स्टोरी किस तरह पहुँची। अच्छा, ऐसा हुआ कि आपको पता होगा कि लाहौर पूछता एक टीम प्रोग्राम है और ये स्टोरी जो वहाँ के मुकामी रिपोर्टर थे, जो हमारा सोर्स है, उन्होंने हमारी टीम तक पहुँचाई और फिर तकरीबन 1 माह के करीब वर्किंग जारी रही, क्योंकि ये एक बड़ा सीरियस मैटर था। पहले तो ये समझ ही नहीं आ रहा था कि यार कोई खैराती माल क्यों अपने पास स्टोर करके रखेगा और उसने पड़ा वहाँ पे ख़राब कर दिया। तो उसके बाद अच्छा, सामान ख़राब भी हो गया। तकरीबन 80% जो अशिया थी वो एक्सपायर्ड थी और वो अब काबिल इस्तेमाल नहीं थी।
تو پہلے چیزوں کو میچور کیا، کیونکہ ہم ایسے کسی بھی گھر میں یا کسی بھی ویئر ہاؤس میں جائیں اور وہاں پہ سامان برآمد نہ ہو تو اس کے اپنے کچھ پھر آپ کو پتہ کانسیکوینسز ہوں گے. تو پہلے چیزیں میچور کی کہ کیا واقعی ہی سیلاب زدگان کا جو مال ہے کسی پرائیویٹ پراپرٹی پہ پڑا ہوا ہے. اور جیسے جیسے چیزیں میچور رہی، میرے ساتھ ریحان موجود ہیں، یہ بہتر بتا سکتے ہیں کیونکہ بیک اینڈ پہ یہی ان جو سورس تھا اس کے ساتھ جو ہے کوآرڈینیٹ کر رہے تھے اور چیزوں کو میچور کر رہے تھے. ایون کہ جس دن ہم نے یہ ریڈ کیا ہے، ہم وہاں پہ ریڈ سے پہلے بھی کوئی 1 گھنٹہ کھڑے ہو کے اس چیز کو انشور کر رہے تھے کہ ہم کسی دوسرے گھر میں نہ داخل ہو جائیں، کیونکہ جب آپ کو کسی سورس سے خبر ملتی ہے تو کئی بار 19-21 کا مارجن ہوتا ہے، تو آپ نے چیزیں پہلے کنفرم کرنی ہوتی ہیں. تو ہم نے چیزیں کنفرم کر کے جب ریڈ کی تو اندر میرا خیال ہے کہ 500 سے 700 سیلاب زدگان کے جو امدادی بیگس تھے، جو کہ پنجاب حکومت اور PDMA پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی جانب سے جو سیلاب زدگان کے لیے مال بھیجا گیا تھا 3 ماہ پہلے، اور وہ انہوں نے اپنے ویئر ہاؤس میں پڑا خراب کر دیا. مطلب کہ لاکھوں کا مال تھا، ایک بیگ کی ورتھ تقریباً 8 سے 10 ہزار روپے تھی، اور وہ 500-700 بیگ سے. اس کے علاوہ جو چینی کے بڑے تھیلے تھے وہ بھی موجود تھے، اور ایون کہ چینی اور یہ کچھ اشیاء ایسی ہیں جو لانگ ٹرم استعمال ہو سکتے ہیں، لیکن وہاں پہ چینی بھی پڑی شیرہ بن چکی تھی کیونکہ پیچھے حبس کے دن تھے، اور چینی بھی قابل استعمال نہیں رہی تھی، چاول سب کچھ یعنی خراب کہ ہو جتنا سامان تھا اس میں سے آپ کہہ رہے ہیں 80-85% جو سب تھا وہ سارا ضائع ہو چکا ہے. اچھا ہے. ریحان، مجھے آپ سے یہ جاننا ہے کہ یہ سٹوری آپ تک کس طرح سے پہنچی. وہ تو علی نے بتا دیا کہ رپورٹر کے ذریعے آپ تک پہنچی. جب آپ نے اس کو میچور کرنا تھا یا یہ میک شور کرنا تھا کہ یہ سٹوری اوتھینٹک ہے، پھر ایک DC کے ویئر ہاؤس پر آپ نے جب ریڈ کرنا تھا، تو آبویسلی یہ بڑا سینسٹیو میٹر ہے. چیلنجز کیا کیا تھے، کس طرح سے آپ نے چیزوں کو میچور کیا، اور کس طرح سے یہ میک شور کیا کہ جو خبر آپ تک پہنچی ہے وہ درست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. کہ نیکی کرنے کی توفیق بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے اور گناہ سے بچنے کی طاقت بھی اللہ رب العزت دیتے ہیں. سب سے پہلے تو اللہ رب العزت نے ہم سے یہ کام کروایا اور ہم نے کیا. سٹوری جس دن ہم نے کی ہے اس سے 1 مہینہ پہلے مجھے انفارم کیا ایک ہمارا سورس ہے، اس نے بتایا کہ ایسا ایک معاملہ ہے DC کے ویئر ہاؤس، ایک پرائیویٹ گھر تھا، کوئی گھر کے اندر جو ہے یہ پڑا ہوا ہے. تو میں سن کے شاکڈ ہو گیا کہ سیلاب کو تو الحمدللہ میں نے خود بھی کور کیا ہے. ہم الحمدللہ راجن پور بھی گئے تھے، وہاں پر بھی پراپر ہم نے اس کی کوریج کی تھی. اس کے بعد ابھی قصور میں آیا تھا، ادھر بھی ہم نے پراپر کوریج. تو میرے لیے ایک بڑا شاکنگ تھا کہ یار گھر میں ابھی تک مال پڑا ہوا ہے، تو آپ پتہ نہیں مستحق لوگوں تک مستحق آپ کی خبر اصل آپ کی خبر صحیح ہو بھی سکتی ہے کہ نہیں صحیح ہو سکتی ہے. آپ پتہ نہیں میرے سے بلنڈر تو نہیں کر رہے. ہمیں آپ کو پتا ہے اکثر کو لوگ غلط انفارمیشن بھی دیتے ہیں. تو 1 مہینہ پہلے جب یہ خبر ملی تو پھر ہم الحمدللہ قصور گئے، ہم نے وہ جگہ دیکھی. اب اس کے اندر جانا ایک چیلنجنگ فیز تھا کہ اس کے اندر ہم کیسے پتہ لگوائیں، کیونکہ وہ بند گھر تھا، اس کو لاک لگا ہوا تھا سب کچھ. اور ادھر کیا نام ہے سول ڈیفنس کے جو گورنمنٹ کے امپلائیز ہیں وہ ادھر ڈیوٹی دے رہے ہیں، اس کو کیئر اس کی کر رہے ہیں، اس کو سنبھال رہے ہیں. وہاں پر سیکیورٹی کے جو فرائض ہیں وہ سر انجام دے رہے ہیں. تو ہم نے اپنے سورس کے اوپر ایک سورس کو پوائنٹ کیا. ٹھیک ہے. ادھر ہی کے مقامی میرا ایک اور سورس تھا، میں نے اسے کہا کہ آپ اسے چیک کریں، آپ اس میں ورکنگ کریں. ہم تو روز تو لاہور سے قصور نہیں آ سکتے، آپ کو چیک کریں کہ یار ہم کیسے فائنڈنگ کریں گے، کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے. تو آپ اس کی فائنڈنگ کریں، آپ کا یہ ٹاسک ہے. اب مجھے آپ نے روز رپورٹ کرنی کہ کیا ادھر سے کون نکل رہا ہے کون جا رہا ہے. تو الحمدللہ 1 مہینے کی محنت کے بعد ایک تو سورس جس سے ہم نے خبر دی، دوسرے سورس نے ساری اس کے اوپر ورکنگ کی. تو ہم بھی اس میں آن اینڈ آف قصور آنا جانا اس سے پوچھتے ہیں کیا ہو رہا ہے، یہ گھر کیسے نکل رہے ہیں باہر. وہ ان دنوں میں 1-2-3 بیگ نکال کے پتہ نہیں کہاں لے کے جاتے تھے واللہ عالم. اور اسی دوران جب یہ اس 1 مہینے کے دوران ادھر ایک بندے کی ہلاکت بھی ہو گئی تھی. اچھا، وہ ہلاکت زیادہ یہ معاملہ اس لیے بھی ہائی لائٹ ہوا کہ جب سیلاب زدگان کی امداد جاتی ہے وہ صرف راشن نہیں ہوتا، ان میں بیگز بھی ہوتے ہیں، کپڑے بھی ہوتے ہیں، ایون کہ جانوروں کا کھانا پینا بھی ہوتا ہے. تو وہاں پر اس امدادی سامان کے علاوہ وہاں پہ گائے بھینس کا جو چارہ چوکر اس طرح کی اشیاء تھیں، اس کے 2 ٹرک بھر کے یہ لوگ کچھ عرصہ پہلے تقریباً 15 یا 20 دن پہلے وہاں سے لے کے گئے. واللہ عالم وہ کہاں گئے، بیچنے گئے، واپس کرنے گئے یا کسی کو تقسیم کرنے گئے. اس ٹرک کو لوڈ کرتے ہوئے وہاں پہ ایک شخص کی ہلاکت ہو جاتی ہے. ٹرک کا وہ بتا رہے ہیں کہ جی کوئی بریک فیل ہو جاتا ہے اور وہ بیک ہوتے ہوئے وہ شخص جا کے پیچھے دوار کے ساتھ کچل جاتا ہے. اب آپ ایک شخص وہاں پہ ہلاک ہو گیا تو اس کو جب ہاسپٹل لے کے گئے اور اس طرح سے یہ سٹوری بہت زیادہ لوگوں نے یہ چیز وٹنس کی اور رپورٹر تک یا آپ کے سورس تک پہنچی اور پھر آپ تک یہ خبر پہنچی، یعنی کہ یا اندر سے ہی مطلب obviously یہ ملی بھگت سے بھی کچھ کام ہوتے ہیں. سو مزے کی بات ہائی لائٹ کیسے ہوئی، باہر کیسے نکلی؟ ادھر جو لوگ یہ تھی آفیسرز کالونی تھی.
جہاں پر سارے آفیسرز رہتے ہیں, گورنمنٹ امپلائیز رہتے ہیں. مزے کی بات جو ادھر رہتے ہیں ان کو بھی نہیں پتا تھا, وہ اتنا سیکریٹی کام کرتے تھے. آپ جب ہم اس گھر میں گئے, گھر کے حالات سے ہمیں نہیں لگ رہا تھا کہ یار ادھر راشن پڑا ہوگا, کھنڈر ٹائپ, اور مطلب کہ اندر سے کوئی آئے گا بھی یا نہیں آئے گا, اندر کوئی رہتا بھی نہیں. رہائش تھی لوگوں کی. ہاں جی, پراپر ادھر لوگ رہ رہے ہیں, ادھر اسکول. اچھا دیکھیں علی, میں آپ سے بھی یہ جاننا چاہوں گی, جب آپ نے یہ ریڈ کیا سو وہاں پر آپ کو جو سامان تو ایک ملا, کیا وہاں پر کچھ لوگ بھی تھے؟ یعنی آبویسلی کبھی ایسے ہوتا ہے نا گھر کی رکھوالی کے لیے کوئی گارڈز وغیرہ بھی موجود ہوتے ہیں, کوئی کسی قسم کی کوئی ریزسٹنس ان کی سامنے سے ان کی جانب سے سامنے آئی ہو, بیکاز جب آپ ایسے ریڈ کریں گے سو وہ آپ کو اتنی آسانی سے تو کرنے ہی نہیں دیں گے جہاں پر 2 نمبر کام ہو رہا ہو. اصل میں انہیں یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ آج ان پہ ریڈ ہونے والی ہے, لیکن ہمیں یہ معلوم تھا کہ وہاں پہ سول ڈیفنس کے 1 یا 2 افراد ہر وقت موجود ہوتے ہیں وہاں پہ سیکیورٹی کے لیے. ہم لوگوں نے یہ ریڈ تقریباً صبح کے 10 بجے کے قریب کی, جمعے کا ٹائم بھی تھا, جمعے کے دن تھا. ہماری ٹیم تھی اور پولیس وغیرہ. ہم نے اے سی صاحب کو اعتماد میں لیا, ہم نے کہا اے سی جو اے سی قصور ہے رضوان الحق پوری, انہیں میسج کیا تو انہوں نے کہا بھائی میں میٹنگ میں ہوں لیکن میں آپ کو ایک آدھ بندہ دے دیتا ہوں. ہم نے کہا سر آپ اس کا کانٹیکٹ بھیج دیں. انہوں نے وہ کانٹیکٹ بھی نہیں بھیجا, تو ہمیں پتہ لگ گیا کہ یہ نہیں آ رہے. اور اکثر بہت سی جو اتھارٹیز ہوتی ہیں ان کو اعتماد میں نہ لینے کی ایک بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر ہم انہیں اعتماد میں لیں گے تو وہ چیز ہمارے جانے سے پہلے غائب ہو جائے گی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ باقاعدہ ایک سسٹم چل رہا ہوتا ہے نا, ملی بھگت سے ہو رہا ہوتا ہے. اللہ کی شان دیکھیں, اسسٹنٹ کمشنر کو جب ہم نے ریڈ کرنے سے پہلے بتایا کہ وہ میٹنگ میں تھے, اور جب ہم نے ریڈ کر لی پھر اب اسسٹنٹ کمشنر کہہ رہے کہ یار آپ مجھے بتاتے, آپ مجھے اعتماد میں لیتے, یعنی کہ پھر میں بھی کریڈٹ تھوڑا بہت لیتا, میں سارے آپ کو میں آپ کی ڈیٹیل دیتا. ڈیورنگ ریڈ ان کی اب بار بار کالز آ رہی ہیں, آپ بات سمجھ سکتی ہیں کہ ان کی بار بار اب کال آ رہی ہے کہ بھائی مجھے مل کے جانا, میرا موقف لے کے جانا, یہ چیز ہمارے علم میں ہے. میں نے کہا بھائی آپ کے علم میں ہے, آپ کے علم میں ہوتے ہوئے لاکھوں روپے کا سامان ضائع ہو گیا, کسی غریب کے منہ میں نہیں گیا. تو یہ تو اس سے بھی زیادہ افسوسناک بات ہے کہ آپ 1 منٹ کے لیے بہت کھلے دل سے مارجن دیتے ہوئے کہیں کہ اس میں کسی کی نیت خراب نہیں تھی, سب بڑی اچھی نیت کے ساتھ کام کر رہے تھے. بھئی آپ اچھی نیت کے ساتھ اتنا مال جو آپ نے خراب کر دیا. ہمارے ملک میں کیا کوئی متاثرین موجود نہیں رہے, کیا غربا موجود نہیں رہے کہ آپ نے لاکھوں روپے کا سامان جو ہے وہاں پڑا خراب کر دیا. اور آپ یہ سوچیں کہ اس معاملے کو جب ہم نے اس پہ ریڈ کیا 3 ماہ ہو چکے ہوئے تھے, 3 ماہ پہلے تک پتہ نہیں کتنا وہاں پہ مال ہوگا یا کیا, اور پھر وہ آہستہ آہستہ لے کے وہاں سے ابھی بتا رہا ہوں کہ 15-20 دن پہلے جب جو 2 ٹرکس گئے ہیں اس دوران جس ٹائم ہلاکت ہوئی ہے, اب دیکھیں کہ یہ بھی اسی کی ایک کڑی تھی کہ 15 دن پہلے 2 ٹرک گئے ہیں, اس سے 15 دن پہلے پتہ نہیں کتنا سامان گیا ہوگا. کی ہلاکت ہوئی ریحان, اس کے اہل خانہ کوئی نہیں تھے, انہوں نے نہیں کوئی بات کی. میرے سوچ نے مجھے بتایا کہ اے سی صاحب نے باروں بار اس کی اہلیہ جو ہے وہ اس کی پوزیشن پہ بٹھا دیے اور ان کو پراپر وہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں بقول اس کے. جبکہ جب ہم نے اے سی صاحب کو موقف لیے, اے سی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی چل رہا پروسیجر میں, ابھی اس کو رکھا نہیں. اچھا اس میں ایک ایڈ کر دوں کہ اے سی صاحب سے جب ہم نے جا کے آف کیمرہ پوچھا تو ہم نے پوچھا کہ آپ نے اس کو کوئی اکوموڈیٹ کیا اس کی فیملی کو, انہوں نے کہا میرا خیال ہے چل رہا ہے, کوشش کر رہے ہیں. آن کیمرہ انہوں نے کہا کہ نہیں ہم نے تو بڑا انہیں فیسیلیٹیٹ کر دیا, مطلب کہ یعنی ہی وازنٹ شیور بیہائنڈ دا کیمرہ. آن کیمرہ تو انہوں نے کہا کہ ہم ہر طرح کی جو معاونت ہے کر رہے ہیں, حالانکہ معاونت آپ کر رہے ہیں لیکن یہ کسی کی جان کا نیم البدل بالکل نہیں. انشاءاللہ ہم اسے بھی انویسٹیگیٹ کریں گے کہ وہ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے, انشاءاللہ اس کو بھی اب دیکھیں گے. تو اے سی صاحب کے میرے خیال سے بالکل, کیونکہ فون پہ انہوں نے کہا ہے کہ میرے علم میں, تو میں تو اس کے اوپر کبھی یقین رکھتا ہوں کہ ان کے علم میں بالکل کچھ نہیں تھا. جب ہم آف کیمرہ ان سے بات کر رہے تھے کہ آپ کو کبھی ادھر چکر لگا نہیں, چکر لگا, تو وہ کہتے ہیں کہ میں ہفتے میں 1 دفعہ لگاتا ہوں. تو اگر اے سی وہ جگہ ایسی نہیں تھی کہ جہاں پہ ریگولر پہ کوئی آ رہا ہے, وہاں پہ برا عالم تھا. وہ کیا کہتے ہیں جالے لگے ہوئے تھے ادھر, وہ چوہے اور مکڑی پتہ نہیں کیا کیا وہاں پہ چیز تھی. اور وہاں پہ آپ نے یہ جوسز دیکھے, ان کی بڑی لمبی ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے, کم از کم 6 ماہ. اچھا جو سامان برآمد ہوا اس میں کیا کیا چیزیں تھیں؟ اس کے اندر دالیں تھی, چاول, چینی اور یہ ٹوتھ پیسٹ بھی وغیرہ تھے اس کے اندر. آپ ہر چیز تھی, سرف, ڈیٹول. دیکھیں ایک اے سی صاحب نے بڑی شاکنگ بات کی کہ ہمیں جو ہے ان کا پراپر, ہم کسی کو ایک راشن دیتے ہیں نا تو ہمیں پہلے ان کا CNEC, ان کے خاندان میں کتنے لوگ ہیں جو کمانے والے ہیں, ان کے کفیل ہیں, یہ ساری چیزیں ہم دیکھتے ہیں, پھر ان کو ایک بیگ دیتے ہیں. بھائی جو پہلے ہی اپنا سب کچھ لٹا چکے, آپ ان کی ابھی بھی ڈیٹیل لے دیکھیں کہ جس بندے کا گھر بیگ ہے, جس کی آپ کسٹڈی میں دے رہے ہیں, اس کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. جب راجن پور گئے تھے, یہ باقی NGOs بھی کام کرتی رہی, وہ تو ان کا CNEC نہیں لکھ رہے تھے. گورنمنٹ آفیشلز ہو کے آپ یہ کام کر رہے ہیں, وہ بندہ مصیبت میں, اس کے بعد اس کا CNEC ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ہمیں 70 چیزیں گنوائی کہ یہ لکھوا کے ان کا بے فارم فلانا, ID کارڈ, اس کا بڑے بیٹے کا نمبر, چھوٹے بیٹے کا نمبر, اس کی والدہ, یہ وہ سب چیزیں لکھوا کے اس کو ایک بیگ دے رہے ہیں. میں نے ان سے پوچھا, اور جب اتنے بیگ ضائع ہو گئے ہیں اس کا کوئی میں نے یہی پوچھا کہ آپ نے اتنا سامان ضائع کر دیا. انہوں نے کہا جی ہمارا آڈٹ کا مسئلہ ہے کہ ہم گورنمنٹ امپلائی ہیں, کل کو ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے بیگس کہاں دیے ہیں.
تو ہمیں یہ آرڈرز ہیں کہ آپ نے ایک فیملی کو ایک بیگ دینا ہے. میں نے پوچھا کہ ایک فیملی میں کتنے افراد ہونے چاہیے؟ انہوں نے کہا 5 سے 7 افراد کی جو فیملی ہے ان کو ایک بیگ دیا جاتا ہے. اب آپ سوچیں کہ سیلاب متاثرین ہیں, ایک لمبے عرصے کے لیے اپنے گھر سے بے گھر ہو گئے, آپ ان تک 5 یا 7 افراد تک ایک بیگ پہنچا رہے ہیں جو ان کے 1 یا 2 دن کا راشن ہے, صرف آپ کھانا پوری کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم دوسرا بیگ دے بھی نہیں سکتے کہ ہم آڈٹ میں جو ہمارے لیے جب ضائع چیزیں ہوتی ہیں تو تب کوئی انہوں نے پوچھنے کہا ہم والا ضائع کر سکتے ہیں, انہوں نے کہا ہم ضائع کر سکتے ہیں, اس کو اس لیے نہیں دے سکتے کہ کل کو ہم آڈٹ میں نہیں ثابت کر پائیں گے کہ ہم نے اس کو 2 کیوں دیے. تو میں نے کہا آپ واپس بھیج دیتے. ان سے اچھا جو ہے نا این جی اوز کام کر رہی ہیں. آپ دیکھیں جب راجن پور میں آیا تھا, فاضل پور, عاقل پور, یہ سب جب آیا تھا ادھر این جی اوز نے بھرپور کام کیا ہے. پھر اس کے بعد اب قصور میں آئیں, قصور میں این جی اوز نے بھرپور کام کیے, ان کو دن کا کھانا یہ. اچھا ابھی ہمارے پاس وقت کی قلت ہے. علی مجھے یہ بھی آپ سے جاننا ہے کہ یہ جب جو سامان آپ نے کہا 80% ضائع ہو چکا تھا, آپ کی ریڈ کے بعد جو 20% تھا وہ آپ لوگوں نے کوشش کی کہ وہ سامان جو ہے وہ برآمد کر کے چلیں, جو بھی متعلقہ لوگ ہیں ان کو کانفیڈنس میں لے کے یہ کہیں نہ کہیں پہنچ جائے. دوسرا یہ کہ اب اگر ڈی سی کے ویئر ہاؤس سے برآمد ہوئی ہیں تو جو کلپریٹس ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی آپ کے اس ریڈ کے بعد؟ اچھا ایسا ہے کہ دیکھیں ہم کوئی اتھارٹی تو نہیں تھے کہ ہم وہاں سے ٹرک منگواتے, اس سامان کو لوڈ کرتے یا نہیں آپ کے ریڈ کے بعد میں آپ کو اسی طرف آ رہا ہوں کہ ہم نے تو وہاں سے نکلتے ہوئے اپنی ایک ویڈیو ریکارڈ کروائی اس سیکورٹی اہلکار کے ساتھ کہ بھائی ہم نہیں کچھ لے کے جا رہے, کل کو کچھ کہیں کہ یہ میڈیا والے آئے تھے اپنی گاڑی میں بھی رکھ کے لے گئے تھے. ہم نے پورا ایک ویڈیو ریکارڈ کروایا اس گارڈ کے ساتھ اور اپنی پوری گاڑی کی اس میں چیکنگ کروائی کہ بھائی ہم کچھ نہیں لے کے جا رہے کیونکہ ہم اس کے اہل نہیں تھے. ہمارا کام تھا نشاندہی, ہم نے وہ کر دی. نشاندہی کے بعد ایکشن ہوا. اب ایکشن لینا ہمارا کام تو نہیں ہے, نہیں متعلقہ لوگوں نے. دیکھیں اس کے اندر یہ تھا نا, اس کے اندر یہ تھا کہ جب ہم نے کر لیا, ہم نے اسی صاحب کی کالز آ رہی تھی تو ہم نے کال ریسیو کی, وہ بھی ریکارڈڈ ہے. جب اے سی صاحب نے کہا یہ سب میرے علم میں ہے اور میں اس کو خود دیکھ رہا ہوں, تو ہم تو شاک تھے. انہوں نے کہا کہ آپ آفس آئیں, میں آپ کو اس کی ڈیٹیل دیتا ہوں, کیونکہ اس کو پہلے ہی وہ کہہ رہے تھے کہ میری ذمہ داری میں سب کچھ ہو رہا ہے. تو ہم تو ادھر جا کے لے کے جانے کے اہل بھی نہیں تھے. اب انہوں نے ادھر اپنے انٹرویو میں کہا تھا کہ اس کے اوپر پوری ایک کمیٹی بنے گی, اس کی انکوائری ہوگی کہ اس کو ضائع کس نے کی. ابھی بھی اس کو کمیٹی بنے گی, رضوان الحق پوری, ابھی رضوان الحق پوری, ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں ٹیمز بنے گی, جو باقی 20% سامان موجود ہے اس کی بھی ایکسپائری 1 یا 2 ماہ کی رہ گئی بھی ہے, وہ بھی خراب ہو جائے گا. اور دوسرا اسی ریٹ کے دوران ڈی سی صاحب سے رابطہ بھی ہوا, پتہ نہیں ان کی کال آئی ہے ہمارے کسی ٹیم ممبر نے, اچھا ویسے ان کا موقف لینے کی کوشش کی گئی, ان سے رابطہ ہوا. میں نے ان سے پوچھا کہ اے سی صاحب یہ ادھر سامان پڑا ہوا ہے سیلاب زدہ, انہوں نے کہا جی آپ کون بات کر رہے ہیں؟ میں نے کہا سر میں علی حمزہ بات کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ آپ کیوں پوچھ سکتے ہیں؟ یعنی کہ سامان وہ کیونکہ حکومت کی ملکیت میں ہے اور وہ ضائع ہو جائے لیکن کسی غریب تک نہ پہنچے, یہ ہمارے یہاں کا حال ہے. بٹ تھینک یو سو مچ ریحان, تھینک یو سو مچ علی, آپ نے اتنا زبردست جو ٹاپک تھا اس کو ہائی لائٹ کیا. آئی ہوپ کہ اس طرح کے ٹاپکس جو جب آپ کی ٹیم ہائی لائٹ کیا کرے تو اس پر ایکشن بھی لازمی طور پر ہونا جو ہے وہ مقصود ہے. ویوز اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. ویل سی یو آفٹر دس شارٹ بریک. سو رائٹ ناؤ وی آر ہیونگ ہیلتھ اینڈ فٹنس سیگمنٹ, اور جب ہم یوگا کی بات کرتے ہیں سو یوگا کی ڈفرینٹ ٹیکنیکس یا ڈفرینٹ پوزز جو ہیں یہ کسی بھی انسان کی اوور آل ویل بینگ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں, آپ کی مینٹل ویل بینگ کے لیے بھی, آپ کی فزیکل ویل بینگ کے لیے, اور یہ ایک ہولسٹک اپروچ ہے. اچھا جی, جب ہم مختلف بیماریوں کا یا مختلف آپ کے اگر کوئی کنڈیشنز چل رہی ہیں, ایشوز چل رہے ہیں, سو یس ہر پرابلم کے لیے علیحدہ سے یوگا ٹیکنیکس جو ہیں ان کا استعمال کیا جاتا ہے اور وہ چیزیں جو آپ کو ریکوائرڈ ریزلٹس چاہیے ہوتے ہیں وہ مل جاتے ہیں. جب ہم میگرین کی بات کرتے ہیں یا مائگرین کی بات کرتے ہیں, نارملی اس میں ہوتا کیا ہے کہ آپ کو آدھے سر کا درد ہوتا ہے, سر کی جو دائیں سائڈ ہے یا جو بائیں سائڈ ہے دونوں میں سے ایک متاثر ہوتی ہے, اور جب آپ اس کنڈیشن سے گزر رہے ہوتے ہیں تو آپ جو ہیں وہ اونچی آوازوں کے لیے بہت زیادہ سینسٹیو ہو جاتے ہیں, آپ زیادہ روشنی کو برداشت نہیں کر سکتے کیونکہ سینسٹیوٹی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ مجھے خود بھی یہ پرابلم اکثر رہتا ہے, سو آپ کا بلڈ گلوکوز لیول ڈراپ کر جاتا ہے, آپ کو وامٹنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے, اور آپ کو کچھ ایسے قسم کی اگر ہم فوڈ آپشنس کی بات کریں وہ بھی اریٹیٹ کر رہی ہوتی ہیں. جیسے میں اگر اپنی بات کروں تو مجھے اس میں چائے سوٹ نہیں کرتی اور میرا ٹریگر ہوتا ہے میگرین اس وجہ سے. سو ہر ایک کی جو آبویسلی باڈی ٹائپ فرق ہے اور اس پہ جو اس کے اثرات آ رہے ہوتے ہیں
وہ بھی फ़र्क आ रहे होते हैं. लेकिन जब हम बात करते हैं कि क्या योगा में मीग्रेन का इलाज है या नहीं, सो यस, योगा के अंदर मीग्रेन का इलाज है. इसकी मुख्तलिफ़ टेक्निक्स हैं जिससे आप अपना मीग्रेन इसको वक्ती तौर पर भी कम कर सकते हैं, और इसमें ओवरऑल भी आपको अगर बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट होता है तो उसमें कमी वाक़ई हो सकती है. सो कितना फ़ायदा मंद है, कौन कौन सी योगा टेक्निक्स हैं, इसी पर आज हमने बात करनी है. और हमारे साथ इस वक्त योगी नईम शो में मौजूद हैं. थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन आवर शो. सो सबसे पहले जब हम मीग्रेन की बात करते हैं, ओवरऑल बताइएगा कितना फ़ायदा होता है अगर हम अपनी नॉर्मल रूटीन में कुछ ऐसी टेक्निक्स इस्तेमाल करें जो हमारे मीग्रेन की फ्रीक्वेंसी को कम करेंगी, हमें रिलीफ देंगी. सो योगा और मीग्रेन आपस में कितना इंटरलिंक्ड है और कितना फ़ायदा है इसका? बहन, कुछ वक्त करने के बाद, ये पहले सेशन में तो नहीं होता, लेकिन जो माइग्रेन के पेशेंट हैं उनको कुछ अर्सा योगा करने के बाद ये भूल जाता है कि कभी सर दर्द भी हुआ था. अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जो बाकायदा इससे जो है ट्रीट किए और उनको 100% रिज़ल्ट मिला. कुछ ऐसी टेक्निक्स हैं. फिर इसमें प्रॉब्लम ये है कि कुछ पोजेज़ हैं जो नहीं करने होते माइग्रेन में, तो अक्सर लोग उन पोजेज़ को कर लेते हैं. सर दर्द के हवाले से नेट पे मौजूद है, गूगल पे आप सर्च करते हैं तो आप सर दर्द के हवाले से योगा सर्च करते हैं तो वो पोजेज़ सामने आ जाते हैं. होता ये है कि जब वो पोजेज़ किए जाते हैं तो सर दर्द और बढ़ जाता है, क्योंकि उनके प्रिकॉशन में है कि आपने जब आपको सर दर्द हो रहा हो तब नहीं ये करने, आपने तब करने हैं जब आपको सर दर्द नहीं है, लेकिन आप सर दर्द ना हो इसके लिए आप योगा करना चाहते हैं, आप रोकना चाहते हैं, तो अब वो पोजेस करने चाहिए. उनको भी हम डिस्कस करेंगे. और कुछ ऐसी चीज़ें हैं, टेक्निक्स हैं, जो ब्रीदिंग्स हैं, कुछ मुद्राज हैं, कुछ प्रेशर पॉइंट्स हैं जो सर दर्द के दौरान किए जा सकते हैं, वो करने चाहिए. सर दर्द के या मीग्रेन के दौरान, दोनों के दौरान? मीग्रेन के दौरान, सर दर्द भी हो या मीग्रेन हो. अच्छा देखिए, एक तो वो लोग होते हैं जो फौरी रिलीफ चाह रहे हैं, जैसे अगर मीग्रेन स्टार्ट हो गया है सो वो चाहते हैं कि हमें फौरी तौर पर इससे रिलीफ मिले. सो उसमें योगा कितना फ़ायदेमंद है. और एक ये चाहते हैं कि जैसे अगर महीने में 3 से 4 दफ़ा आपको मीग्रेन का अटैक होता है, सो आप इस तरह से योगा रोज़ाना, आपको मीग्रेन है या नहीं है, आप कोई ना कोई इसकी टेक्निक्स फॉलो कर रहे हो कि आपकी वो फ्रीक्वेंसी कम हो, आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ख़त्म हो. सो क्या दोनों तरीक़ों से इलाज मुमकिन है? दोनों तरीक़ों से इलाज मुमकिन है, बल्कि जो परहेज़ है वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव है. मिसाल के तौर पर जो लोग लंबा वक्फ़ा करते हैं मील में, उनको ये अटैक आता है. सही. अगर वो अपने मील में लंबा वक्फ़ा ना करें तो इस अटैक से बच सकते हैं. हाँ. जिनको ये प्रॉब्लम है उनको लाजमी, जब भी उनकी टाइम हुआ खाने का, अगर उन्होंने नहीं खाया, उनको भूख महसूस हो रही है और खाना नहीं खा रहे और बर्दाश्त कर रहे हैं या किसी मसरूफ़ है किसी जगह पे, तो उनको फिर माइग्रेन का अटैक आता है. ये आपके लाइफस्टाइल के साथ बहुत ज़्यादा इसका गहरा ताल्लुक है. प्लस आपको पता होता है कि आपके ट्रिगर्स क्या हैं. खाना वक्त पर ना खाना, मतलब बहुत से लोगों की ये भी आदत होती है कि मसरूफियत के बायस से किसी वजह से दे हैव टू गो टू द वॉशरूम, उसको डिले करेंगे कि अच्छा बाद में चले जाएंगे, उसकी वजह से भी होता है. फिर एक्सट्रीम टेम्परेचर्स, या तो बहुत सर्दी या बहुत गर्मी, या आप एकदम एसी वाले कमरे से निकलकर बिल्कुल गर्मी में चले जाएं, तब भी ये जो है वो ट्रिगर कर जाता है. कुछ भी एक्सट्रीम लेवल का आप देखेंगे, कुछ भी एक्सट्रीम लेवल का सुनेंगे आप, कुछ भी आप एक्सट्रीम लेवल का खाएंगे, जैसे बहुत स्पाइसी खाएंगे तो ये प्रॉब्लम हो सकता है. हाँ. एक्सट्रीमिज़म से जो है ये इसका ताल्लुक है. आपकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, दिमाग की बहुत तेज़ हो जाती है, तो उसकी वजह से फिर ये अटैक आता है. लेकिन इसका इलाज योगा में बहुत आसानी से हो सकता है. मिसाल के तौर पर अगर आप पेशेंट हैं इसके, आपको माइग्रेन होता है, तो पहले मैं एक जड़ी बूटी बताऊँगा, अगर उसको आप इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो उससे आपको रिलीफ मिल जाएगा. जिस साइड पे दर्द हो, अगर आपके राइट साइड पे दर्द है तो फिर राइट नॉस्ट्रिल में, और अगर लेफ़्ट साइड पे दर्द रहता है तो लेफ़्ट नॉस्ट्रिल में आप गुलदपैरी होती है, उसके फूल होते हैं. ठीक है. गुलदपैरी के फूल. गुलदबेरी? हाँ जी, ये आम मिलते हैं, बहुत छोटे छोटे फूल होते हैं. कहाँ से मिलेंगे? आम नर्सरी से मिलते हैं. अच्छा. गुलदपैरी. गुलदबेरी, ओके. हाँ जी. गुलदपैरी के फूलों का अर्क निकाल लें. अच्छा, कैसे निकालना है? वो अर्क निकाल लें, या अर्क मिलता भी है, हकीम से मिल जाएगा, किसी पंसार की दुकान से मिल जाएगा. अगर खुद निकालना है तो क्या उसको बॉयल करना है? बॉयल करके अर्क जिस तरह निकालते हैं, अर्क का तरीका होता है, वो निकाल के आप जो है उसका जो है 1 ड्रॉप लेट जाएं सीधा, और सांस मुंह से लेना शुरू कर दें, नाक से सांस को बंद कर दें. ठीक है. अगर आप नाक से सांस लेते रहेंगे तो फिर ये प्रॉब्लम होगा, आपको खांसी आएगी या गले में चला जाएगा. आपने करना ये है कि सांस को मुंह से जारी कर देना है. बिल्कुल ठीक. और नाक को फ्री कर देना है. 1 ड्रॉप आपने नाक के अंदर डाल के लेटे रहना है, और ये रोज़ाना करें, आपके जो है वो सर दर्द का इलाज हो जाएगा. अच्छा देखिए, आपने क्या कहा है कि अगर हमें राइट साइड पे दर्द है तो ड्रॉप भी उसी साइड पे डालना है. उसी साइड, उसी नॉस्ट्रल, नाक में डालना है. गुलदबेरी आपको किसी भी नर्सरी से भी मिल जाएगा, या आपको इसका अर्क भी किसी हकीम से मिल जाएगा. सो वो इस्तेमाल करें.
सो योगी नईम कह रहे हैं आपको इससे फ़र्क जो है बहुत वो फ़ायदा पड़ना होगा, इससे बहुत जल्दी शुरू हो फ़ायदा जाएगा। होगा। अच्छा, अगर गुल दोपहरी नहीं मिलती तो फिर बादाम रोगन का एक कतरा भी डाल सकते हैं। अच्छा, रोगने बादाम का। रोगन बादाम का एक कतरा आप नाक में डाल लें, उससे भी फ़ौरन रिलीफ आता है। अच्छा देखिए, अगर मुझे भी ये प्रॉब्लम क्योंकि रहता है और अक्सर ऐसे होता है कि मतलब महीने में 2-3 दफ़ा तो इसका अटैक होता है, वो बहुत सवेयर होता है। सो क्या अगर मुझे नहीं भी है सो मैं रोज़ाना अपनी नाक में जो है वो डालना शुरू कर दूं? बिल्कुल जैसे डालें। मुझे नॉर्मली लेफ़्ट साइड पर तो होता है, आप लेफ़्ट में डालिए। सो लेफ़्ट में डेली मैं रोगने बादाम जो है उसका एक एक ड्रॉप डालना शुरू कर दूं, अल्टीमेटली मुझे इसका फ़ायदा होगा। फ़ायदा होगा कि आपको मिग्रेन होगा, अटैक नहीं होगा। अच्छा देखिए, एक और भी तो चीज़ होती है ना कि हम जो रोगने बादाम या जो आप गुलदबेरी का अर्क कह रहे हैं वो लगा भी सकते हैं, मतलब किसी कॉटन बर्ड से लगा कॉटन लिया बर्ड से लगा लें, या बिल्कुल, उससे डालने से बेहतर है अगर हम लगा लें, लगा वो भी लें, ठीक है। वो भी ठीक है, लेकिन डालें तो ज़्यादा बेहतर है। एक कतरा सिर्फ आपने एक कतरा डालना है। अच्छा, दूसरा ब्रीदिंग की तरफ आते हैं। एक है मोर्छा प्राण, ठीक है। इसका नाम है मोर्छा प्राण। मोर्छा प्राण एक ऐसी टेक्निक है जो आपके जो नर्वस सिस्टम है इसको रिलैक्स करती है, क्योंकि नर्व्स का इशू है। तो नर्वस सिस्टम को रिलैक्स करना बहुत ज़रूरी है। ये दिमाग को पुरसुकून करती है, आपको स्ट्रेस है, किसी किस्म की एंग्जाइटी है, उसको भी ख़त्म करती है। तो ये करने का तरीका ये है कि आपने नाक से सांस लेके इसको गले से खारिज करना है, गले से सांस निकालना है मुंह खोल के, और हा की आवाज़ के साथ खारिज करना है। जैसे हा नहीं कर, अक्सर लंबी सांस आती है तो बड़ा ऐसे, इसको आपने ऊंचा करना है। ठंडी आह भरनी है। दोबारा एक दफ़ा बताएं। नाक से इनहेल करना है और मुंह से बाहर निकालना है। ऐसे ही है ना? हाँ। नाक से इनहेल करना है, अंदर लेके जाना है और मुंह से और गले से हा करते हुए सांस को बाहर निकालना है। इसको आप जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आप मेंटली रिलैक्स होंगे। कभी आप बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हों तो तब भी आपको एक लंबी हा आती है। आप जब बहुत मेंटली एग्जॉस्ट होते हैं अक्सर आपको ऑटोमेटिकली ये सांस आती है। तो अगर आप इसको मैनुअली करना शुरू कर दें तो आप मेंटली हमारे बड़े कहते हैं ठंडी आहें नहीं बढ़नी चाहिए। नहीं, वो तो किसी के सामने नहीं बढ़नी चाहिए, किसी के सामने नहीं बढ़नी चाहिए। हाँ जी, ये एक कर लें ब्रीदिंग। और एक मुद्रा मैं बताऊंगा जिसका नाम है महाशीर्ष मुद्रा। अच्छा, वो भी मिग्रेन का अटैक आया हो तब भी करें तो उससे फ़ौरन रिलीफ आता है। रिंग फिंगर को ऐसे पाम में टच कर लें, पाम में टच करें, पाम में, और दो उंगलियां ऐसे अंगूठे के साथ मिला लें, छोटी उंगली अलग कर लें, लाइक दिस। ये आप मुसलसल बनाया करें। अगर सर दर्द नहीं भी है तो रोज़ाना बनाएं। कैसे करना है दोबारा ये बताएं। ये वाली दो उंगलियां ऐसे टच कर लें और हाथ ऐसे रख लें या ऐसे रख लें, कोई इशू नहीं है। वो लाजमी नहीं कि आपने ऐसे ही रखने हैं। अच्छा, आप ऐसे भी रख सकते हैं, इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसको यानी यूं ही हम रखेंगे। काम कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, किसी महफिल में बैठे हुए हैं, सिर्फ हमने क्या करना है कि रिंग फिंगर इसको थोड़ा सा अंदर फोल्ड करना है और बाकी इन तीनों फिंगर्स को आपस में कर लेना है। पहली ठीक है? दो उंगलियां और अंगूठा मिलाकर छोटी उंगली अलग कर लेंगे। आप एक हाथ से भी बना सकते हैं। अगर आप एक हाथ से मोबाइल पे काम कर रहे हैं या लैपटॉप पे काम कर रहे हैं तो एक हाथ से भी बना सकते हैं। बस इसको बना के रखिए। बना के रखें। कम से कम इसको 15 मिनट बनाएं, 15 मिनट कम से कम, और मैक्सिमम 1 घंटा। 1 घंटे से ज़्यादा नहीं बनाना। एक इससे क्या होगा? इससे जो है होगा ये कि आपके जितने जो स्ट्रेस होते हैं दिमाग के ऊपर वो रिलीफ मिलता है, उनको ख़त्म हो जाते हैं, और जो प्रेशर आपके नर्वस सिस्टम पे आया होता है वो ख़त्म होता है। तो सर दर्द अगर हो रहा हो तब भी, मिग्रेन का अटैक आया हो तब भी इसको बनाएं तो इससे फ़ौरन रिलीफ आना शुरू हो जाता है। 10 मिनट के अंदर अंदर आपको हाँ, बेहतरी लेकिन आना ये शुरू हो है कि आप सोचें कि आपको इससे फ़र्क पड़ेगा। अक्सर लोग नहीं। ऐसे होते हैं वो कुछ ना कुछ फॉलो कर रहे होते हैं लेकिन उनका एतकाद नहीं होता। अच्छा। तो फ़र्क उसको नहीं पड़ता जिसका एतकाद नहीं होता। वो तो किसी भी चीज़ पे अगर आपका एतकाद नहीं है तो आपको आराम नहीं आपको आता। आराम नहीं आएगा। नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। 100% ट्रू। जी जी, पहले आपको बिलीफ सिस्टम तो आपको होना ज़रूरी है। लेकिन ये कि ये क्योंकि इंसान के जो 5 एलिमेंट्स हैं वो हाथों में शो होते हैं। ये हरारत, हवा, रूह, मिट्टी और पानी, इन 5 चीज़ों से इंसान बना है और 5 की एनर्जीज खारिज हो रही हैं। इंसान की एनर्जीज अगर रुक जाएं तो ये मौत है। सही। एनर्जी का काम है चलना। वो 5 एलिमेंट जो है उनका अखराज रहता है, रुक नहीं सकती एनर्जीज, रुक नहीं सकती। आपके पैरों की उंगलियों से भी निकलती हैं एनर्जीज और हाथों की उंगलियों से भी। वही एनर्जी जिससे इंसान बना है वो उनका अखराज होता है और वो उसी से इंसान ज़िंदा है। तो ये जो हम एनर्जीज़ को यूटिलाइज़ कर रहे हैं, जो अंदर हम उसको यूज़ करना चाह रहे हैं,
تو یہ اگر آپ انرجیز کو روک لیتے ہیں، ایک طریقہ ہے، تو اس سے آپ کے جو ہے وہ نروس سسٹم پہ پریشر ختم ہو جاتا ہے۔ اچھا، جو آپ مختلف یوگا ٹیکنیکس کے نام دے رہے ہوتے ہیں نا، وہ موسٹ آف دا ٹائم مجھے یاد نہیں رہتی، وہ میرے خیال میں کوئی سنسکرت یا کوئی دوسری زبان ہے، سو دیٹ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو ریممبر، لیکن یہ آپ یہ چیزیں یاد رکھیں گے نا سو آپ کو یاد رہے گا۔ اب ہم ایک تو آپ نے ڈیپ بریدنگ کہی ہے کہ انہیل فرام دا نوسٹرلز اینڈ ایکسہیل فرام دا ماؤتھ، سو وہ ہے۔ ابھی ہم ایک چیز بتاتا ہوں میں آپ کو، ایک ایکسرسائز ہے جس کے کرنے سے آپ کو سر درد میں فوراً ریلیف آنا شروع ہوتا ہے، اگر میگرین کا اٹیک آیا ہوا ہے یا ویسے سر درد ہے تو کیا کرنا کیا ہے کہ تھوڑے سے آپ نے جبڑے کھول لینے ہیں، جاز کھول کے، اور اپنے نیچے والے جبڑے کو رائٹ لیفٹ کرنا ہے۔ اس کا کوئی اور فائدہ بھی ہے کہ آپ کے فیس کی موومنٹ رہتی ہے؟ اس سے آپ کے فیس کے اوپر فیٹ بھی نہیں آتی، لیکن یہ سر درد کی کمال ایکسرسائز ہے، آپ کو کرتے ہی ریلیف آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کر رہی ہیں تو آپ ریلیکس ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ کوئی بھی اگر مینٹلی تھکا ہوا ہے تو صرف اپنے جبڑے کو، نیچے والے جبڑے کو موو کرنا شروع کر دے رائٹ۔ اچھا دیکھیں، مجھے کبھی کبھی ایسے لگتا ہے یہ جو آپ مختلف یوگا ٹیکنیکس بتا رہے ہیں، یا جس طرح سے اگر آپ کو سر درد ہو رہا ہے اور آپ اس کو فالو کرنے لگ جائیں، سو ہوتا کیا ہے کہ آپ کی اٹینشن ڈائیورٹ ہو رہی ہوتی ہے۔ سو اگر آپ کی اٹینشن ڈائیورٹ ہوتی ہے، آپ کا کوئی پرابلم ہے، آپ اس سے اٹینشن اپنی ہٹا کر اس طرح سے کوئی بھی یوگا ٹیکنیک اس کو فالو کرنے لگ جائیں، سو الٹیمیٹلی کیونکہ آپ کا دھیان بڑھ جاتا ہے، آپ کو فرق محسوس ہونے لگتا ہے۔ دماغی امراض کا علاج ہی ڈائیورٹ کرنا ہے۔ جتنے دماغی امراض ہیں، انگزائٹی ہے، ڈپریشن ہے، کچھ بھی اگر آپ کو ذہنی مسئلہ ہے، آپ کے نروس سسٹم پہ کوئی بھی پرابلم ہے، تو آپ کو اگر ڈائیورٹ کرنا نہیں آتا تو آپ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اچھا، ویسے یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ انسان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنا دھیان کب ہٹانا ہے، لیکن یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی پرابلم سے گزر رہے ہو، سو اٹس ویری ڈیفیکلٹ کہ آپ اپنا دھیان جو ہے وہ کسی اور طرف لگا رہے ہو۔ یہ ہوتا بڑا مشکل ہے، کہنا بڑا آسان ہے۔ اس وقت کمپنی کی ضرورت ہوتی ہے، اگر آپ کے ساتھ والے آپ کا ساتھ دیتے ہیں تو ڈائیورٹ کرنا بہت آسان ہے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اچھا ویسے دیکھیں، نارملی میگرین کا مطلب یہ سٹارٹ کب ہوتا ہے، کہ کون لوگوں ہوتے ہیں جو اس سے زیادہ افیکٹ ہوتے ہیں؟ جیسے اگر مجھے میگرین کا پرابلم ہوا تو کیا وجوہات ہوتی ہیں جو کسی بھی انسان کو ایسا پیشنٹ بنا دیتی ہیں؟ سینسٹیوٹی، چیزوں کو فیل کرنا، سوار کرنا، اور کوشش کرنا کہ جو میں چاہ رہا ہوں وہ ہو۔ تو زیادہ آپ کو لگتا ہے ایسے لوگ جو ہیں وہ میگرین کا شکار ہوتے ہیں؟ اچھا، کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے، لائک اگر میں اپنی بات کروں، کیونکہ مجھے یہ بہت زیادہ پرابلم رہتا ہے، سو ان دا ویری بگننگ ہوتا کیا ہے کہ اگر آپ کوئی چھوٹی موٹی میڈیسنس کا استعمال کریں آپ کو فرق پڑ جاتا ہے، ابھی وہ پھر مطلب اگر میں اپنی بات کروں سو وہ 2-3 میڈیسنس ہیں اور وہ ہائی پوٹینسی کی ہیں، ان کا استعمال نہ کیا جائے آپ کو فرق نہیں پڑ رہا ہوتا۔ سو ایسے کیا ہوتا ہے کہ ایک میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہے؟ وہ اثر کوئی بھی میڈیسن تب چھوڑتی ہے جب آپ اس کو ریگولر استعمال کرتے ہیں، وہ آپ کی باڈی کا حصہ بن جاتی ہے۔ آپ ہیبچول ہو گئے کھا کے، اب اس کا اثر نہیں آئے گا۔ آپ کوشش کریں کوئی بھی چیز زندگی میں استعمال کریں تو ہیبچول نہ ہو، آپ کوشش کریں کہ اس کو تھوڑا وقفہ رکھیں، آپ اس کو بہت کم استعمال کریں۔ دیکھیں، ایڈکشن اور ڈرگ یوزر دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں۔ ایڈکشن کی طرف نہیں جانا، ڈرگ یوزر رہنا ہے۔ ڈرگ یوزر رہیں گے تو آپ کو ڈرگ کا فائدہ ہوگا، ایڈکشن پہ چلے جائے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ نے بڑی اچھی بات کی، اور یہ بھی ہمیں پتہ لگ گیا کہ میگرین کا شکار زیادہ تر وہ لوگ ہوتے ہیں جو سینسٹیو ہوتے ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ سو آپ نے آج کے اس سیشن میں ہمیں 3 ایکسرسائزز بتائی ہیں۔ ایک میں اور چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کوئکلی، کہ کون سی چیزیں نہیں کرنی سر درد کے دوران۔ اچھا ٹھیک ہے، کون سی ایکسرسائزیں نہیں کرنی؟ بالکل، کیا نہیں کرنا؟ فارورڈ بینڈ نہیں کرنا، اچھا، نیچے جھکنا نہیں ہے، اچھا، ایکسرسائز میں بھی نیچے جھک کے سر کو نیچے لٹکانا نہیں ہے۔ ہاں، سر درد نہیں ہو رہا، میگرین کا اٹیک نہیں ہے، تب آپ کریں تو پھر آپ کو یہ سر درد سے روکا جا سکتا ہے۔ اکثر لوگ سر درد کے لیے جو ہے سر پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، ہیڈ اسٹینڈ کراتے ہیں، جی کہتے ہیں یہ سر آسن کریں یوگا میں۔ یا اکثر ایسے بھی کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے سر کو الٹی، جیسے اگر آپ بیڈ پر لیٹے ہوئے ہیں تو اپنا سر جو ہے وہ پیچھے کی طرف آپ پھینک لیں، یہ جب آپ اس کنڈیشن سے گزرے ہیں تب نہیں کرنا، ویسے تو کر سکتے ہیں، ویسے کریں۔ یہ علاج ہے، یہ علاج ہے، لیکن یہ پریونشن ہے۔ جی، سر درد نہ ہو۔ اگر آپ اپنے میگرین سے بچنا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ میں اس بیماری سے نکل آؤں، تب ان ایکسرسائزز کو کریں۔ اگر آپ میگرین کے اٹیک کے دوران کرتے ہیں تو یہ بڑھ جائے گا، یہ پرابلم بجائے کام ہونے کے بڑھ جائے گا، پھر آپ کہیں گے یوگا سے فائدہ نہیں ہو رہا۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ سو آپ نے سر کو جو ہے وہ کسی بھی حال میں بینڈ نہیں کرنا اگر آپ میگرین کے اٹیک کا شکار ہیں۔ یس، اگر آپ پریونٹیو سائٹ پر رہنا چاہتے ہیں تب آپ اس کا استعمال جو ہے اس ٹیکنیک کا وہ لازمی طور پر کریں، آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور ویسے بھی یہ کہا جاتا ہے کہ جو آپ کا بلڈ فلو ہے وہ جب آپ کی اسکن کی طرف اور سر کی طرف آتا ہے سو آپ کا دماغ بھی بہتر ہوتا ہے، بال بھی بہتر ہوتے ہیں، اور اسکن کی ہیلتھ جو ہے وہ بھی بہتر رہتی ہے، اور آپ کو آبویسلی سر
سر درد کا جن لوگوں کو بہت زیادہ پرابلم ہوتا ہے وہ بھی اس سے بچ سکتے ہیں. اچھا میں کوئکلی چاہوں گی آپ ریپیٹ کر دیں. ایک تو آپ نے کہا ہے کہ انہیل فرام دا نوسٹرلس اور ایکسیل آپ نے منہ کے ذریعے کرنا ہے آواز نکال کر, ایک یہ ہو گیا. دوسرا آپ نے کہا ہے کہ ایسے ایسے کرنا ہے, بالکل. اور تیسرا آپ نے یہ کہا ہے کہ اپنی رنگ فنگر کو اس طرح سے کر کے, اور بالکل پہلی 2 انگلیاں یہ 3 ٹیکنیکس جو ہیں نا, ان کو اگر آپ فالو کریں گے تو آپ کا میگرین کا علاج جو ہے وہ ممکن ہے. تھینک یو سو مچ یوگی نعیم, ہمیشہ کی طرح آپ نے اتنی زبردست یوگا ٹیکنیکس ہمارے ساتھ شیئر کی جو کہ بہت زیادہ فائدہ پہنچاتی ہیں. ویورز اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. ول سی یو آفٹر دس شارٹ بریک.